हेलो स्टूडेंट्स, बीए फाइनल ईयर। अपना टॉपिक उर्दू ज़बान व अदब की तारीफ़। तो उर्दू ज़बान व अदब की तारीफ़ के तहत आज हम दक्कन में उर्दू ज़बान व अदब की जो खिदमत है उसके बारे में पढ़ाई शुरू करेंगे। दक्कनी ज़बान व अदब की खिदमत। अब चूँकि दक्कन के बारे में आप जानते हैं, दक्कन यानी जो हिंदुस्तान का दक्षिण का भाग था, नीचे का भाग, उसको उर्दू में दक्कन कहते हैं। अब जब उर्दू शुमाल हिंद में उर्दू का जब आगाज़ हुआ, उर्दू अपने इब्तदाई मराहिल से गुज़र रही थी, तो उस वक्त दक्कन में भी उर्दू है वो शुरू हो चुकी थी। अब उसकी अपन तारीख़ के पस मंज़र में जाते हैं तो अपन पढ़ते हैं कि दक्कनी ज़बान व अदब में वहाँ उर्दू की शुरुआत कैसे हुई। सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी वो पहले बादशाह थे जिसकी फ़ौजें 13वीं सदी में दक्कन पहुँची। अलाउद्दीन खिलजी ने जब देवगिरी पे अटैक किया था और उसके अलावा उधर साउथ में कर्नाटक गुलबर्ग पे उसने हमला किया था, तो अलाउद्दीन खिलजी वो पहले वो बादशाह थे जिसकी फ़ौजें 13वीं सदी में दक्कन में पहुंची। लेकिन उसने अपनी फतूहात को, बुनियाद को एक मजबूती अता नहीं की। अलाउद्दीन खिलजी ने हालांकि दक्कन को फ़तह कर लिया था, लेकिन उसको उस रूप में नहीं ढाल पाए थे, क्योंकि उन्होंने जीतने के बाद में जो बादशाह थे, मुख्तलिफ़ इलाक़ों के बादशाह थे, उनसे उन्होंने संधि कर ली थी और अपनी लश्कर के साथ जो जवान व तहजीब दक्कन पहुंची वो कोई देर पा यकीन कायम ना रह सकी। उनके साथ में जो फ़ौज में उनके सिपाही थे वो भी उनके साथ दक्कन गए, लेकिन वो वापस आ गए। इसके काफ़ी अरसा बाद यानी 14वीं सदी में मोहम्मद शाह तुगलक ने दक्कनी में देवगिरी को दौलताबाद का नाम देकर अपना पाया तख्त बनाया। बहुत ही अहम बात है, मोहम्मद बिन तुगलक बादशाह थे, उन्होंने दिल्ली के बजाय दौलताबाद को, जिसका नाम था देवगिरी, जिसको दौलताबाद का नाम देकर अपनी पाया तख्त यानी उसको अपनी राजधानी बनाया। 15वीं सदी में बहमनी सल्तनत टूटकर कुल 5 खुद मुख्तार रियासतों में बट गई। 15वीं सदी में बहमनी सल्तनत है वो टूटकर 5 रियासतों में अलग अलग बट गई। लेकिन चूँकि उर्दू अदब के लिहाज से अपन देखें तो उनमें से 2 रियासतें अहम हैं। पहली बीजापुर जिसमें आदिल शाही थे, दूसरी गोलकुंडा जहाँ पे कुतुब शाही वंश कायम हुआ। ठीक है, आपको मैं रिपीट कर दूँ। सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी ने जब दक्कन पे हमला किया और वहाँ पे फ़तह हासिल की, लेकिन उन्होंने वहाँ के जो बादशाह थे उनसे उन्होंने संधि कर ली, तो वो वापस लौट के आ गए। उसके बाद में 15वीं सदी में मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से राजधानी को, पाया तख्त को बदल कर जो दौलताबाद है, अभी वर्तमान में महाराष्ट्र में है दौलताबाद, जो इसको देवगिरी कहते थे, तो दौलताबाद को इसने अपना पाया तख्त बनाया। ठीक है, लेकिन उसके बाद से बहमनी सल्तनत जो थी दक्कन में वो टूटकर 5 अलग अलग खुद मुख्तार यानी सेल्फ डिपेंड, अपनी खुद की अलग अलग 5 रियासतें बन गई। उनमें से उर्दू के अदब के लिहाज से गोलकुंडा में कुतुब शाही और बीजापुर में आदिल शाही, ये 2 रियासतें अहम हैं। तो अब अपन बात करें आदिल शाही ख़ानदान की सल्तनत का आगाज़ 1490 से हुआ, यानी 15वीं सदी के अवाखिर में 1490। इस ख़ानदान में कुल 8 बादशाह हुए। उससे पहले बहमनी सल्तनत में एक आलिम और फाजिल थे, ख्वाजा बंदा नवाज गेसुदराज जिनका नाम है, वो इनसे पहले थे जब बहमनी सल्तनत थी, जब मोहम्मद बिन तुगलक उस वक्त बादशाह थे। तो ख्वाजा बंदा नवाज गेसुदराज एक आलिम और फाजिल थे और ये हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के खलीफा थे और नसीरुद्दीन चिराग दहलवी के शागिर्द थे। 1399 में ये गुलबर्गा पहुँचे
اور انہوں نے وہاں تبلیغ کا کام کیا. تبلیغ یعنی دھرم پرچار اور بھاشن انہوں نے مذہب سے متعلق دیے. تو ان شخص کا دکن کے اردو میں بہت ہی اہم تعاون ہے. 15ویں صدی میں دکن کے جو نام قابل ذکر ہیں ان میں شاہ میراجی شمس الاشاق، انہوں نے اپنے متصوفانہ خیالات نثر اور نظم دونوں میں پیش کیے ہیں. ان کے خوشنامہ خوش نغز ان کی نثری خدمات ہیں. خوشنامہ خوش نغز شاہ میراجی، ابھی میں شاہ میراجی کی بات کر رہا ہوں. انہوں نے نثر میں خوشنامہ خوش نغز لکھے، ویسے ہی مثنوی لکھی شہادت الحقیقت انہوں نے مثنوی لکھی. میراجی کے ہی بیٹے تھے جانم، برہان الدین جانم، یہ میراجی کے بیٹے تھے. ایک صوفی اور عالم تھے. ان کی کئی شعری تصانیف موجود ہیں. وصیتہ الہادی، رموز الواصلین اور بشارت الذکر. وصیتہ الہادی، رموز الواصلین اور بشارت الذکر، یہ ان کی خدمات ہیں. تو آپ نے شاہ میراجی پڑھا ابھی اور برہان الدین جانم. ایسے ہی اس کے علاوہ ذکر کریں تو نصرتی، یہ جو جس کا میں بتا رہا تھا بیجاپور میں عادل شاہی جو ریاست تھی اس میں نصرتی بہت بڑا شاعر پیدا ہوا. شیخ نصرتی ان کا تخلص ہے. یہ علی عادل شاہ شانی کے دربار کے ملک الشورا تھے. بہت بڑے شاعر تھے. علی عادل شاہ جو وہاں کے بادشاہ تھے ان کے دربار میں کہ یہ ملک الشورا تھے، یعنی ان کو ایک خطاب دیا گیا ملک الشورا، یعنی ملک کے سب سے بڑا شاعر. بقول شمس اللہ قادری نصرتی کا نام شیخ نصرت اور وطن بیجاپور ہے، یعنی نصرتی ان کا تخلص ہے اور یہ بیجاپور کے رہنے والے تھے. اس کے علاوہ نصرتی نے کل 3 کتابیں لکھی ہیں اور تینوں ہی مثنویہ ہیں. ٹھیک ہے. عشق مثنوی ہے ان کی، گلشن عشق، علی نامہ. مثنوی گلشن عشق اور علی نامہ ان کی بہت ہی مشہور مثنویاں ہیں. اب گولکنڈہ کا ایک مشہور شاعر تھا ملا وجہی، ملا اسد اللہ خان وجہی. یہ قطب شاہی دور کا سب سے بڑا شاعر اور نثر نگار گزرا ہے. 1551 سے 56 کے درمیان گولکنڈہ میں ان کی پیدائش ہوئی. انہوں نے 3 بادشاہوں کا زمانہ دیکھا. وجہی گولکنڈہ کا پہلا ملک الشورا تھا، یعنی گولکنڈہ کا پہلا ملک الشورا تھا ملا وجہی، اور یہ دربار میں سب سے بڑا شاعر تھا. اور انہوں نے اپنی نثر میں شبرس اور تاج الحقائق یادگار چھوڑی ہیں. ملا وجہی کی بہت ہی مشہور کتاب ہے شبرس، جس کا آپ نے پڑھا ہوگا وضاحت کے ساتھ میں. فرسٹ ایئر میں شبرس پہ پورا ٹاپک تھا ایک، جس میں نثر میں پوری اس میں داستان کو پوری نثر کے روپ میں بتایا گیا ہے. ان میں سب سے مشہور ہے شبرس، کو اردو نثر کی پہلی ادبی تصنیف ہونے کا شرف حاصل ہے. ملا وجہی کی شبرس کو اردو کی پہلی تصنیف کہا گیا ہے. گواسی یہ وجہی کے ہم عصر تھے. گواسی سلطان عبداللہ قطب شاہ کے دربار کا ملک الشورا تھا. ٹھیک ہے. گواسی کی 4 مثنویاں ہیں: مینا سیونتی، سیف الملک، تتی نامہ اور ترکیت. ان میں 2 مشہور ہیں، مینا ستونتی اور تتی نامہ. ان کی 2 مشہور مثنویاں ہیں. ولی کو اردو شاعر میں ایک نمایاں مقام حاصل ہے. انہوں نے ان کے چراغ فن سے شمال ہند میں اردو شاعری کے چراغ جلے. ولی دکنی کو آپ جانتے ہو. ولی دکنی دکن کے رہنے والے تھے. اس کے بعد جب وہ ہندوستان آئے تقریباً 1700 کے آس پاس، تو اپنا دیوان وہ بعد میں لائے تھے، لیکن جب وہ پہلے آئے تھے تو ان کی زبان اور ان کے اردو کی شعر و شاعری کو پڑھ کر یہاں شمال ہند میں بہت سے شاعر ان کو اپنا شاگرد ماننے لگ گئے تھے، ان کی طرح شعر و شاعری کرنے لگ گئے تھے.
تو ولی دکنی بھی اس دکن کے بہت مشہور شاعر ہوئے ہیں۔ اسٹوڈنٹ میں آپ کو ایک بار دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ علاؤ الدین خلجی نے جب حملہ کیا تھا، اس کو جیتا تھا دکن کو، اس کے بعد محمد بن تغلق نے اپنی پایا تخت بنایا دولتا گیری کو، اس کے بعد دولتا گیری کو پایا تخت بنایا تو یہاں کی جو عوام ہے وہ یہاں سے وہاں شفٹ ہو گئی، تو اردو کا جو رواج ہے، اردو کا جو تہذیب ہے وہ دکن میں بھی چلی گئی شمال سے۔ یہاں سے بہت سے افواج اور نوکری پیشہ لوگ تھے وہ دکن پہنچے، جس سے وہاں پر اردو کا بول چلن بڑھا۔ اب اس کے علاوہ جب بہمنی سلطنت کا خاتمہ ہوا تھا تو دو اہم ریاستیں اردو میں، گولکنڈہ کی قطب شاہی اور بیجاپور کی عادل شاہی۔ قطب شاہی دور میں سب سے بڑا شاعر ہوا تھا ملا وجہی گواسی۔ اب میں نے آپ کو ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا تھا ملا وجہی نے سبرس لکھی تھی، اور گواسی نے سیف الملک طوطی نامہ۔ اور جب عادل شاہی دور کی بات کریں تو نصرتی علی عادل شاہ شانی کے دربار کا ملک الشورا تھا۔ نصرتی نے گلشن عشق اور علی نامہ جیسی مشہور مثنویاں لکھی۔ ولی دکنی کے بارے میں آپ پہلے پڑھ چکے ہیں۔ اردو ادب کی تاریخ شمالی ہند میں آپ کو اگلے چیپٹر میں بتاؤں گا اس کے بارے میں۔